باتیں کرتے کرتے حضرت موسیٰ دیا گھونٹ میں اور کہنے لگا پالنہار کیا ہے موسیٰ پروردگار کیا اس وقت تیری ساری خدائی کے اندر میں موسیٰ سے بڑھ کے بھی کوئی عالم ہے؟ جواب آیا موسیٰ کیا پوچھتے ہو تم بڑے عالم ہو بڑے اچھے ہو یہ ہے یہ نہیں پروردگار صحیح صحیح بتا مجھ سے بڑھ کے بھی کو ہے اس وقت تیری ساری خدائی میں عالم؟ کہ موسیٰ کیا پوچھتا ہے اور کئی درجے تجھ سے بلند ہے مجھ سے بڑا عالم؟ ہاں کس علم میں پروردگار؟ علم ولایت میں. تو نبی اللہ ہے صاحب کلمہ ہے صاحب کتاب ہے صاحب شریعت ہے اور وہ ولی اللہ ولایت کا علم بہت زیادہ ہے. ہاں پروردگار تو مہربانی فرما اس کو حکم کر کے آن کے مجھ سے ملے کہ دیکھ موسیٰ پیغمبر ڈھونڈا کرتے ہیں لوگوں کو کہ واز کروں اور نبی کا ولی لوگوں کو نہیں ڈھونڈا کرتا لوگ اسے ڈھونڈتے ہیں. سلوات پڑھ دونوں ساتھ میں خود تلاش کروں گا اس ولی اللہ کو لیکن تھوڑا سا پتا پتا بتا دے. یہاں دیکھ یہ دریائے نیل کنارے کنارے چلتا جا بھائی دل سے سن رہے ہو نا کنارے کنارے چلتا جا جہاں سنگم ہو. یہ دریا جا رہا ہے نا اور ادھر سے ایک دریا آن کے اس سے ملے اس کو کہتے ہیں سنگم. جہاں سنگم آئے نا دو دریا اکٹھے ہو جائیں بس وہی جو مثلث بنے گی نا وہی ادھر ادھر ڈھونڈنا وہ ولی اللہ مل جائے. چل دیا حضرت موسیٰ اب کہانی شروع ہوتی میرے ساتھ ساتھ رہو گے تو انشاءاللہ ایمان تازہ ہو. خداوند عالم فرماتا ہے حتی اذا بلغ مجمع البحرین پہنچ گیا موسیٰ جہاں دو دریا ملتے تھے ادھر ادھر ڈھونڈا موسیٰ نے خدا فرماتا ہے فوجدا عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما فوجدا عبدا پالیا موسیٰ نے بندہ کیسا بندہ کہ من عبادنا ہمارے بندوں میں کا بندہ. سمجھ آیا کچھ؟ موسیٰ نے پا لیا بندہ آگے کیا ضرورت کہنے کی من عبادنا ہمارے بندوں میں کا بندہ. تو کیا پروردگار تیرے بندے کوئی نرالے ہوتے؟ کیوں بھائی تم نہیں ہو اللہ کے بندے؟ ہو نا جو اللہ کا بندہ نہیں وہ ہاتھ کھڑا کر دے مہربانی کر کے. سب اللہ کے بندے ہو سوائے ذوالفقار علی شاہ. یاد رکھنا خدا کی قسم میں اللہ کا بندہ نہیں. میں لاکھ دفعہ کہوں میں اللہ کا بندہ ہوں اللہ بھی تو کہے یہ میرا بندہ. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اللہ کے بندے بھائی یاد رکھو جہاں جہاں بیٹھے ہو تم اللہ کے بندے نہیں ہو. اللہ کبھی نہیں کہتا کہ یہ میرے بندہ. کیوں؟ اس کے بندے کیسے ہوتے ہیں ذرا اس کے بندوں کی شان سن لو پھر اپنے اپنے گربان میں منہ ڈال کے دیکھنا تم ہو. شیطان کے مقابلے خداوند عالم رحمان کے مقابلے میں شیطان کہہ رہا قال رب بما اغویتنی لو زینن لہم فی الارض ولا اغوینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصون. اچھا ہو پروردگار شیطان کہتا ہے اچھا ہو پروردگار تو نے مجھے گمراہ کیا اب میں کیا کروں گا لاغوینہم اجمعین جہاں بھی اجمعین ہوں گے ان کو میں ضرور گمراہ کروں گا الا ہاں مگر عبادک جو تیرے بندے ہیں نا تیرے ان سے میری مجال. معلوم ہوا اللہ کے بندوں کی شیطان کو بھی معرفت تھی وہ جانتا تھا کہ یہ میری گمراہی میں نہیں آئیں گے اس لیے ہتھیار پھینک رہا ہے کہ لاغوینہم اجمعین
اجمعین کا میں ٹھیکے دار الا ہوں مگر عبادت کا جو تیرے بندے ہیں نا تیرے ان سے میری مجاور علم اللہ کے بندے وہ ہیں جن پر شیطان کا قابو نہ چل سکے نہیں سکے خداوند عالم آواز دیتا ہے سنو شیطان ان عبادی لیس لک علیہم سلطان اچھا گرمی کا وقت نیند کا بھی وقت کھانا کھا کے آئے ہو گئے ختم بھی نہیں کرتا چھوڑتا بھی 40 منٹ تو ضرور پڑھوں گا ذرا سلوات بھی پڑھ دو نا اللہم صلی اللہ محمد والے محمد خداوند عالم فرماتا ہے سنو شیطان اور کان کھول کے سن ان عبادی جو میرے بندے ہیں نا میرے یہ کون کہہ رہا خداوند عالم ان عبادی جو میرے بندے ہیں نا وہ شیطان لیسا لک علیہم سلطان تیرا ان پر قابو ہی نہیں چل سکتا لگا لے زور وہ کہتا ہے میری مجال اغوینہم اجمعین میں تو اجمعین کا ٹھیکے دار معلوم ہوا اللہ کے بندے وہ جن پر شیطان کا قابو نہ چلے اور جو جن پر شیطان کا قابو نہ چلے گا وہ کوئی گناہ کریں گے کیوں بھائی نہیں کریں گے اور جو کوئی گناہ نہ کرے وہ کون معصوم معلوم ہوا اللہ کے بندے وہ ہیں جن پر شیطان کا بس نہ چلے شیطان کا قابو نہ چلے وہ کون جو گناہ نہ کرے جو معصوم ہی سمجھ گئے بھائی اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم تو گئے ہم تو اللہ کے بندے نہیں ہم تو ہزاروں گناہ کرتے ہیں اللہ کے بندے وہ جن پر شیطان کا قابو نہ چلے اور اگر چل جائے تو اللہ کا بندہ نہ رہا ٹھیک ہے نا بھائی آخر ہم بھی تو کسی کے بندے ہیں مبارک ہو تمہیں تمہاری بھی بڑی شان تو سنو اپنی شان فرماتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم آواز آتی ہے قل کہہ دے میرے محبوب کیا کہہ دے کہ یا عبادی او میرے بندو سمجھو بات اے میرے محبوب تو اپنے بندوں سے کہہ دے قل یا عبادی او میرے بندو او عبد الرسول او عبد العلی یاد رکھو یا عبادی او میرے بندو الذین اسرفوا علی انفسہم تم سے اونچ نیچ ہو ہی جاتا ہے کبیرہ نہ کرو گے صغیرہ گناہ ضرور ہوں گے لیکن فکر نہ کرو لا تقنطوا من رحمت اللہ تم بھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا بشرطے کہ اس کے بن جاؤ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اللہ تمہارے بھی سارے گناہ بخش دے گا بشرطے کہ اس کے بن جاؤ معلوم ہوا اللہ کے بندے وہ جو گناہ ہی نہیں کرتے اور اللہ کے بندوں کے بندے وہ جو گناہ تو کرتے ہیں مگر بخشش کا وعدہ ہے اب صلوات پڑھ دو ایک دفعہ نعرہ یہ بندے ہونا اس پر کوئی خیال نہ کرنا یہ کیا بتا دیا بھائی نہیں تمہارے بندے بھی ہوتے ہیں ہمارے بندے پڑھو نکاح والی آئے انکعوا الایام منکم والصالحین من عبادکم جو تم یتیم بچے تم نے پالے ہیں نا ان کا نکاح کر دو سن بلوغ کو پہنچ جائیں بالغ ہو جائیں ان کا نکاح کر دو قوم من عبادکم جو تمہارے غلاموں میں سے ہے نا کوئی غلام عبد اس کا نکاح کر دو ہمارے عبد تو ہم کس کے عبد رسول کے رسول والوں کے اور وہ کس کے عبد اللہ کے اشہد ان محمدا عبدہ ورسول او خدا کی قسم اللہ کے عبد جو بن جائے وہ جب چاہے ادھر سے ادھر ہو آئے
سبحان الذي يسرى بعبده ليلا. خیر اس کا یہ موقع نہیں ہے, صرف ذرا کہانی سن لو, ادھر چلا جاؤں گا دو وقت ختم ہو جائے گا, ایک دفعہ مل کے سلمان پڑھو آگے چلتا ہے. موسیٰ نے وہ بندہ توجہ نہیں رہی اب, پا لیا موسیٰ نے وہ بندہ, کیسا بندہ کہ من عبادنا ہمارے بندوں میں کا بندہ. معلوم ہوا جو موسیٰ کو مل گیا وہ کون تھا؟ معصوم, ہمارے بندوں میں کا بندہ. معلوم ہوا معصوم تھا, سمجھ رہے ہو نا بات؟ اب اس کا کمال کیا تھا کہ آتا ہی نہ ہو رحمتم من عندنا, ایک تو ہم نے اس کو اپنے پاس سے رحمت دی ہوئی تھی, اور دوسرا کمال یہ تھا اس میں کہ علم نہ ہو, ہم نے اس کو پڑھایا ہوا تھا, کسی اسکول میں نہیں پڑھا, کسی کالج کا سند یافتہ نہ تھا, کسی یونیورسٹی کا ڈگری یافتہ نہ تھا, علم نہ ہو ہم نے اس کو پڑھایا ہوا تھا. کیا پڑھایا ہوا تھا؟ کون سا علم؟ کہ مل لدنا علما, لدنی علم, ولایت کا علم, بڑا بھاری ولی اللہ تھا. سمجھ گئے بھائیو؟ جب موسیٰ کو ملا باتیں ہونے لگی, ادھر جو باتیں شروع ہوئیں دریائے علم ولایت موجزن ہو گیا, ولایت کا دریا اٹھاٹھے مارنے لگا. موسیٰ حیران, اللہ اکبر, اتنا بڑا عالم علم ولایت, اتنا بڑا ولی. اب سننا ذرا غور سے, جب موسیٰ کو پتا چلا بڑا بھاری عالم اور ولایت کا عالم, بڑا بھاری ولی, کیا کیا موسیٰ نے؟ ہاتھ باندھے. کس نے ہاتھ باندھے؟ نبی اللہ نے ولی اللہ کے ساتھ. قول له موسى, موسى کہنے لگا هل اتبعك, کیا میں تیرا تابع اور بن سکتا ہوں؟ مجھے اپنا مرید بنا لے, میں تیرا شاگرد بنتا ہوں. مجھے نہ سمجھنا کہ میں معمولی آدمی ہوں, قل العظم ہوں, شریعت والا ہوں, کلمے والا ہوں, کتاب والا ہوں, امت والا ہوں, پھر بھی تیرا شاگرد بنتا ہوں اے ولی. کیوں؟ کیوں؟ الا ان تعلمنی مما علمت رشدا, سب کچھ ہوں مگر پھر بھی تیرا شاگرد بنتا. معلوم ہوا ولی اللہ کے شاگرد بننے کے لیے بڑے بڑے العظم, شریعت والے, کلمے والے, کتاب والے, امت والے آرزویں کرتے ہیں. تو اگر جبرائیل بھی کسی ولی اللہ کا شاگرد بن جائے تو تعجب نہ کرنا. صلوات پڑھ دو نا, ان تعلمنی مما علمت رشدا, مہربانی کر کے یہ علم, یہ مرشدی والا علم, اس علم کا جو جاننے والا ہو, بڑے بڑے نبیوں کا مرشد بن جاتا ہے, یہ مرشدی والا علم مجھے بھی. سن رہے ہو بھائی؟ میں وہاں ہوتا ادارے صاحب کیوں گناہگار کرتے ہو, جو دو حرف آتے ہیں بتانے کے لیے حاضر ہے, گناہگار نہ کرو اٹھو. لیکن ذرا شان دیکھو, ولی اللہ اتنا بڑا العظم پیغمبر, شریعت والا پیغمبر, کلمے والا پیغمبر, امت والا پیغمبر جھکا ہوا ہے مجھے شاگرد بنا لے. سر سے لے کے پاؤں تک دیکھا ولی اللہ, قال انك لن تستطيع معي صبرا, میں اپنے علم ولایت سے دیکھ رہا ہوں کہ تو صبر نہیں کر سکتا. معلوم ہوا ولی اللہ کے لیے صابر ہونا ضروری. نعرہ حیدری, تو آیا ہے علم ولایت پڑھنے کو کہہ رہا, لیکن میں اپنے علم سے دیکھ رہا ہوں, انک لن تستطیع معی صبرا, میں اپنے علم سے دیکھ رہا ہوں تو صبر نہیں کر سکتا, لہذا یہ علم نہیں پڑھ سکتا. وکیف تصبر علی ما لم تحط به
الكبرى. اور تو کس طرح صبر کر سکتا ہے اس چیز پر جس کا تجھے علم ہی نہیں. معلوم ہوا علم ہو تو صبر ہوا کرتا. نہیں سمجھے. اللہ رحم کرے میری انگلی پر ناسور ہو گیا. جراح کو دکھایا اس نے کہا حافظ صاحب ناسور ہو گیا کہ پھر اتنی انگلی کا پوڑا کٹوا دو. واہ بھائی واہ, انگلی کا پوڑا ہی کٹوا دو. نہ کٹواؤ گے سارا ہاتھ چٹ ہو جائے گا. اب اگر تو مجھے علم ہے اس بات کا کہ اتنی پوڑے پر صبر کروں گا تو سارا ہاتھ بچ جائے گا, کہوں گا کاٹ. اور اگر مجھے علم ہی نہیں کہ میں کیوں کٹواؤں, سارا ہاتھ چٹ کروا لوں گا کیونکہ علم نہیں. تو کس طرح صبر کر سکتا ہے اس چیز کا جس کا تجھے علم ہی نہیں. معلوم ہوا علم ہو تو صبر ہوا کر. موسیٰ کھڑے ہو گیا تو بندے قولا ستجدنی انشاء اللہ صابرا ولا اعصی لک امرا. اے ولی اللہ, اے ولی اللہ, ستجدنی انشاء اللہ صابرا, انشاء اللہ ضرور صبر کروں. یہ علم مجھے پڑھا شرط اگر صبر ہی ہے تو مجھے انشاءاللہ بڑا صابر پائے گا. اور ایک اور شرط کرتا ہوں کہ لا اعصی لک امرا, کسی امر میں تیری نافرمانی نہیں کروں گا. نبوت میری ہوگی, امر تیرا ہوگا. صاحب نبوت میں ہوں گا, صاحب امر تو ہوگا. ولی اللہ جو ہوا سلوات نہیں پڑھتے ہوئے سے اللہ صلی اللہ محمد والے محمد. اللہ خوش رکھے بھائی, بس توجہ سے سنتے جاؤ, کہانی ختم ہونے والی ہے, فکر نہ کرو. وعدہ کرتا ہوں صبر بھی کروں گا اور تیری نافرمانی بھی نہیں کروں گا. اچھا تو اتنا ہی ضد کر رہا ہے تو سن شرط. شاگرد بننا چاہتا ہے نا تو شرط سن. قولا فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. اے موسیٰ شرط یاد رکھ, ان تبا نہیں, اگر تو میرا تابعدار بننا چاہتا ہے, میرا شاگرد بننا چاہتا ہے, میرا مرید بننا چاہتا ہے, تو شرط یاد رکھ کہ لاؤ تسألنی عن شیء حتی احدث لک منہ ذکرا. جو کچھ بھی میں کروں تو مت پوچھنا یہ کیوں کیا, وہ بظاہر خلاف شریعتی کیوں نہ ہو. آئے آئے, کیوں کیوں, یہ باطن کا علم ہے اور نبوت ظاہر کا علم ہے, یہ ولایت کا علم. جب تک میں خود نہ بتاؤں یہ کام میں نے اس لیے کیا تھا, تو مت پوچھنا کہ کیوں کیا, اگر پوچھے گا تو شاگرد نہیں بناؤں گا. سن لیا کہ خبردار کی جی مزہ, بن گئے استاد شاگرد. نبی اللہ شاگرد, ولی اللہ استاد, کلمے والا شاگرد, کلمہ گو استاد. چل دیے دونوں آگے آگے ولی اللہ, پیچھے پیچھے نبی اللہ. کلمہ گو آگے آگے کلمے والا پیچھے. فن تلقا چل دیے حتی اذا رکبا فی السفینت خرقا. دریا چڑھا ہوا تھا ساون بھادو, دور سے دیکھا بیڑی, دونوں چل دیے استاد شاگرد, کلمہ گو بھی کلمے والا. بیڑی میں سوار ہو گئے دونوں استاد شاگرد. ملاح لگے پور کا انتظار کرنے, دو آ پانچ دس بیس تیس چالیس پچاس پور بھر گیا. لنگر کھولا ملاحوں نے, چلنے لگی بیڑی. دوسرا کنارا قریب آیا. آپ نے کبھی سفر کیا ہو سمندر کا, جہاز کا, تو آپ دیکھیں گے جب خشکی دور سے نظر آنے لگے گی نا, ساری کی ساری سواریاں بیٹھ بیٹھ یوں دیکھیں گے, کبھی خشکی دیکھی نہیں. جو ہی سامنے خشکی نظر آئی, ساری کی ساری سواریاں بیٹھ بیٹھ ادھر دیکھنے لگی. حضرت موسیٰ بھی دیکھنے,
وہ ادھر دیکھنے لگے خشکی کی طرف. خداوند عالم فرماتا ہے اذا رکبوا فی السفینت خرقها. ولی اللہ نے ایک ضرب ماری کشتی میں, کشتی میں چھید ہو گیا, کشتی ڈگمگائی. بھلا ولی اللہ کی ضرب ولی اللہ کی ضرب پتھر پر پڑ جائے تو گڑ جائے یہ کشتی کیا جی. کشتی میں چھید ہو گیا, کشتی ڈولی, ساری سواریاں گری, موسیٰ بھی گرے. اب اتنا بڑا پیغمبر ہوں, تصور میں لے آؤ کیا حالت ہوتی ہے. باقی سب کو چھوڑو, حضرت موسیٰ جو گرے ان کو غصہ لگا, سب اس کی حرکت چوڑی چڑھائی, اٹھے کپڑے جھاڑے, غصے سے دیکھا. قالا اخرتنا ہاں لے تغرے کا اہلا لقد جیتا شیئن کشتی میں چھید کر دیا, کشتی کو توڑ دیا تاکہ سواریوں کو غرق کر دے. اتنا کہنا تھا کہ خضر نے ڈانٹ کے آواز دی, قولا الم اقل انک لن تستطیع معیا صبرا. کیوں موسیٰ کیوں, میں نے پہلے ہی نہ کہہ دیا تھا تو صبر نہیں کر سکتا. بڑے آئل میں ولایت پڑھنے. اتنا کہا اور چل دی. موسیٰ کو ہوش آیا, اوفو میں کیا کر بیٹھا, خیال ہی نہ رہا کہ میں اس وقت اولو العزم شریعت والا, کلمے والا, کتاب والا نہیں ہوں بلکہ میں تو شاگرد ہوں. وہ تو گیا, پیچھے سے آواز دی, اے ولی اللہ میری عرض سن. چلتے چلتے رک گیا ولی اللہ. کیوں نبی اللہ پیچھے سے بلائے آیا, اور چلنے والا چلتا ہی جائے مڑ کے بھی نہ دیکھے. گیا, کھڑے ہو گئے. کیا کہتے ہو موسیٰ؟ قال لا تؤاخذنی بما نسیت ولا ترہقنی من امری عسرا. اے ولی اللہ, اے پہلی دفعہ ہو گیا میں پرانے گھمانڈے میں رہا کہ میں اولو العزم ہوں, شریعت والا ہوں, کلمے والا ہوں, کتاب والا ہوں, امت والا ہوں. خیال ہی نہ رہا کہ اس وقت تو شاگرد ہوں. لا ترہقنی من امری عسرا, میرے معاملے میں جلدی نہ کر, معاف کر دے. خبردار کہ جی مجال, معافی ہو گئی. فانطلقا, پھر جلدی دو. چلتے چلتے خدا فرماتا, حتی اذا لقیا غلاما فقتله. چلے جا رہے تھے ولی اللہ آگے آگے, نبی اللہ پیچھے پیچھے. ادھر سے ایک لڑکا آٹھ پونے آٹھ سال کا سن, اچھلتا ہوا, کودتا ہوا, پھانتا ہوا, جس طرح اس عمر کے لڑکے, وہ ادھر سے آ رہا تھا. یہ استاد شاگرد ادھر سے جا رہے تھے. جو ہی وہ لڑکا حضرت ولی اللہ کے قریب سے گزرا, فوراً تلوار نکالی ولی اللہ نے, ایک ہاتھ مارا, سر وہ جا پڑا, دھڑ وہی تڑپنے لگا. چل دی کوئی پرواہ نہیں. پیچھے پیچھے نبی اللہ موسیٰ, اس نے ادھر اس کی عمر دیکھی, ادھر اس کی بے گناہی دیکھی, ادھر اس کی بے پرواہی دیکھی. لاش تڑپ رہی تھی, ولی اللہ کو پرواہ نہیں. وہ چلا جا رہا ہے, موسیٰ بیٹھ گیا وہیں اور دیکھے ادھر اس کو دیکھا. قالا اقتلت نفسا زکیتا بغیر نفس لقد جیت شیئا نکرا. ایک بے گناہ بچہ, نہ کوئی جرم, نہ کوئی خطا, نہ کوئی قصور, معصوم بچہ, اور میں نبی کے سامنے قتل کر دیا. دل چاہتا ہے لگا دوں فتویٰ,
معلوم ہوا فتوے والے فتوے لگاتے پھرتے ہیں ولی اللہ اپنا کام کر گیا. اتنا کہنا تھا موسیٰ کا کہ وہیں سے ڈانٹ پلائی ولی اللہ. قولا الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا. کیوں موسیٰ کیوں؟ میں نے پہلے ہی نہ کہا تھا تو صبر نہیں کر سکتا. تو کیا بے صبری کر بیٹھا موسیٰ بیچارہ؟ کوئی ماتم کر بیٹھا؟ کوئی زنجیر مار بیٹھا؟ کوئی جزا فضا کر بیٹھا؟ کیا بیچارے سے بے صبری ہو گئی؟ بار بار کہہ رہا ہے میں نے پہلے نہ کہا تھا تو صبر نہیں کر سکتا. تو صبر کیا ہوتا ہے؟ بے صبری کا ہوتا. بے صبری کیا ہوتی ہے؟ ماتم کرنا، زنجیر مارنا، منہ پر تماچے مارنا. نہیں، اپنے سے زیادہ علم والے کی بات پر اعتراض کرنا. سلامات پڑھ دو ذرا بلند. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بھائی معاف کرنا، میں ایک اور مثال دیتا ہوں، وقت ہو گیا پورا، میں اوپر جا رہا ہوں، مگر یہ آج ضرور سناؤں گا. مساج کے لیے کل تھوڑا سا پڑھ دوں گا، میرے بعد اور پڑھنے والے ہیں، معاف کر دینا جو 5-7 منٹ اوپر ہو گئے. آخری بات، سلوات پڑھ دو ذرا بلند آواز. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. میں نے پہلے نہ کہا تھا صبر نہیں کر سکتا، بڑے آئل میں ولایت پڑھنے، اتنا کہا اور ولی اللہ چل گیا. اب جو دیکھا ولی اللہ کو جاتے ہوئے، موسیٰ گھبرایا، شکار کو ہاتھ سے نکل گیا، اب کیا کروں؟ دیکھا آواز دی، اے ولی اللہ میری عرض سنتا جا. اور آخری عرض، بلا نبی بلائے اور ولی چلتا ہی جائے، ولی اللہ نہ رہے، رک گیا. بولو موسیٰ کیا کہتے ہو؟ اور جلدی بولو کہ سن سن، اے ولی اللہ میری بات سن. دیکھ